वेलकम इन स्टार टैलेंट हंट हजीरा। मैट्रिक का इम्तहान दे के फ़ारिग बैठे हुए हैं, उनके लिए आज स्टार कॉलेज हजीरा ने टैलेंट हंट एक बड़े मुकाबले का एहतमाम किया। मैं अपनी इस कामयाबी का ज़रिया मैं सबसे पहले तो अपने अल्लाह ताला की मदद को ठहराऊँगी। उसके अलावा मेरे वालिदैन की सपोर्ट। यहाँ का जो पेपर था वो मेरे ख़्याल में ना तो ज़्यादा मुश्किल था ना ज़्यादा आसान, एक मुकाबले की हद तक वो बहुत बेहतरीन था। इंटरनेशनल लेवल्स पे हमारे आई कैट्स और कैट्स कैंगरो वगैरह कॉम्पिटिशन्स होते थे, लेकिन इस तरह का कॉम्पिटिशन पहली बार मैंने भी दिया और होने चाहिए ऐसे इधर से। पहले तो मैं अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करना चाहूँगी कि सब उसी का करम है, मैं खुद बजाते खुद कुछ भी नहीं हूँ। इशफाक का कहना है कि उन्होंने स्टार्ट किए तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमें एक प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ पे हम अपनी एबिलिटीज़ को दिखा सकते हैं कि हम क्या हैं, हमारे अंदर क्या क्या हिडन पोटेंशियल। और सबसे पहले ये क्रेडिट जाता है मेरे पेरेंट्स को और बिलखुसूस स्टार साइंस कॉलेज हजीरा के स्टाफ को, जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि आज मैंने 16 स्टार कॉलेज में मेरा जो एक्सपीरियंस है अल्हम्दुलिल्लाह वो अब तक बहुत अच्छा रहा है। यहाँ पे लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ के साथ बच्चे की मेहनत ज़्यादा है। मुझे लगता है कि ये एक बहुत अच्छी अचीवमेंट है स्टार साइंस कॉलेज की कि वो ऐसे टेस्ट परफॉर्म करवाता है और इसमें हमारी स्टार्स की फैकल्टी का भी बहुत बड़ा। जब मुझे फर्स्ट टाइम पता चला अपने दोस्त अब्दुल बसीर से कि यहाँ पे हजीरा में भी स्टार एकेडमी और कॉलेज बन चुका है, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि हजीरा में और इस तरह के इदारे का कायम होना LOC पे और फिर लोगों का शौकिया उसमें शरीक होना, एक भरपूर एक्टिविटी थी और सारा दिन हमने यहाँ पे बिताया है। बहुत खुशी हुई है इनसे बात करके, इन लोगों के जज्बे देख के, इन लोगों की मेहमान नवाजी देख के, इन लोगों की खुश अखलाकी देख के, खुश मिजाजी आप सब की। ऑब्वियसली आज़ाद कश्मीर के लोग हमेशा पुरअमन रहने के और वो क्या कहते हैं बकाए बहमी के जो है वो कायल हैं और इल्म दोस्त किताब दोस्त, और कभी भी हमें ख़तरा नहीं महसूस हुआ। जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं मौजूद हूँ स्टार साइंस कॉलेज हजीरा में। नाज़रीन इकराम, आप मेरे पीछे देख सकते हैं वेलकम इन स्टार टैलेंट हंट हजीरा। नाज़रीन इकराम, आज वो तलबा व तालिबात जो मैट्रिक का इम्तहान दे के फ़ारिग बैठे हुए हैं, उनके लिए आज स्टार कॉलेज हजीरा ने टैलेंट हंट एक बड़े मुकाबले का एहतमाम किया और जिसमें तहसील भर से बड़ी तादाद में तलबा तालिबात की बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है। अगर मेरा कैमरामैन मूव करके दिखाए तो ये आपको पीछे स्टूडेंट आपको नज़र आ रहे होंगे। बड़ी तादाद में इस वक्त वो बैठे हुए इम्तहान दे रहे हैं और अपनी सलाहियतें निखारने का एक बेहतरीन मौका इन तलबा व तालिबात को मिल रहा है कि वो मैट्रिक के इम्तहान देने के बाद उनकी जो सलाहियतें हैं, उनकी जो तालीमी काबिलियत है वो उसको जांचने के लिए स्टार साइंस कॉलेज हजीरा और मलिक इशफाक साहब ने एक बेहतरीन मौका फ़राहम किया है उन तलबा और तालिबात को जो यहाँ आके अपनी जो छुपी हुई सलाहियतें हैं, जो उनके अंदर टैलेंट है, हिडन टैलेंट, उसको सामने लाने के लिए एक बेहतरीन मौका यहाँ फ़राहम किया। अगर बात की जाए इस टैलेंट हंट की तो नाज़रीन करम, हजीरा की तारीख़ में पहली मरतबा स्टार साइंस कॉलेज हजीरा ने आज इस तरह के मुकाबला जात का एहतमाम करके हजीरा शहर को और बिलखसूस इस तहसील को एक नया ट्रेंड, एक नया माहौल दिया था जो इस वक्त तक जारी और सारी है। और अब दिगर अदारा जात और कॉलेजों में भी इस तरह के मुकाबला जात का इनकाद किया जाता है। इससे न सिर्फ तलबा और तालिबात को अपनी छुपी हुई सलाहियतों को निखारने का एक बेहतरीन मौका मिलता है, बल्कि उनके अंदर जो छुपा हुआ टैलेंट है वो भी निखर के सामने आता है। इसी वाले से आज यहाँ पे मौजूद तलबा तालिबात से और बिलखुसूस वो तलबा और तालिबात जो आज पोजीशन होल्डर होंगे, इस मुकाबले को टॉप करेंगे, हम उनसे भी बात करेंगे और यहाँ पे आए हुए मेहमानों से भी बात होगी और स्टार साइंस कॉलेज हजीरा की जो इंतज़ामिया उनसे भी बात होगी कि आज का ये जो मुकाबला है टैलेंट हंट 2025 उस हवाले से उनकी क्या राय है, वो क्या राय रखते हैं। चलते हैं उनके पास और बात करते हैं कि वो इस वाले से क्या कहते हैं। नाज़रीन कराम, मेरे साथ वो खुश नसीब स्टूडेंट मौजूद है जिसने आज का ये टैलेंट हंट विन किया। मेरे साथ मौजूद है, मैं पूछना चाहूँगा, बात करना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? अनीसा शारी। अनीसा बेटा, ये बताओ किस कॉलेज से आपका ताल्लुक है और आज आपने जो पोजीशन ली और इतने बड़े मुकाबले को, जो मुकाबला सिर्फ हजीरा शहर का नहीं था बल्कि डिस्ट्रिक्ट हवेली, रावलाकोट, पलंदरी, अब्बासपुर, यानी ये पूरे यूँ समझे कि आज़ाद कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा था जिसके स्टूडेंट तलबा तालिबात इस मुकाबले में शरीक थे। उस मुकाबले को आपने विन किया, फीलिंग्स कैसी हैं, क्रेडिट किसको देना चाहेंगी?
میرا تعلق اقرا انٹرنیشنل اسکول اینڈ کالج راولا کوٹ سے ہے، اور میں اپنی اس کامیابی کا ذریعہ میں سب سے پہلے تو اپنے اللہ تعالیٰ کی مدد کو ٹھہراؤں گی. اس کے علاوہ میرے والدین کی سپورٹ، میرے والدین کی سپورٹ، میرے ادارے کی سپورٹ، میرے ٹیچرز کی، اساتذہ کرام، ان سب کا بہت بڑا کردار ہے میری کامیابی کے پیچھے. اور میں اکیلے اپنے آپ کو اس چیز کا ذمہ دار نہ کبھی بھی نہ ٹھہرا سکوں گی، کیونکہ ان لوگوں کے بغیر میں اپنے آپ کو کچھ بھی نہیں پاتی. میں ایک معمولی انسان پاتی ہوں خود کو. ان لوگوں نے مجھے طاقت دی اور یہاں تک کھڑے ہونے کی صلاحیت عطا کی. اور پھر اسٹار کالج ہجیرہ کا جو ایکسپیرینس تھا، بالخصوص یہاں آ کے مقابلے کے امتحان میں حصہ لینا، پوچھنا چاہوں گا یہ ایکسپیرینس آپ کا کیسا رہا؟ ایک لمبا سفر طے کر کے یہاں پر آنا اور یہ امتحان دینا میرے لیے ایک بہترین فیصلہ ثابت ہوا ہے، اور میں اس چیز کے لیے شکر گزار ہوں سب کی کہ انہوں نے اتنا وقت اپنا نکالا، اپنے قیمتی لمحات میرے لیے صرف کیے. اور یہاں کا جو پیپر تھا وہ میرے خیال میں نہ تو زیادہ مشکل تھا نہ زیادہ آسان، ایک مقابلے کی حد تک وہ بہت بہترین تھا. اور مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ آج میں اس مقابلے کا حصہ بنی ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کامیابی سے نوازا ہے. ناظرین کرام، میرے ساتھ ایک اور اسٹوڈنٹ موجود ہیں، بڑا پیارا سا نام ہے، آزاشتہ نیاز، تراڑ کھال سے تعلق ہے. السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. کیا کہنا چاہیں گی آج کا یہ جو ٹیلنٹ ہنٹ مقابلہ تھا، آپ نے حصہ لیا، کتنی پوزیشن آئی آپ کی؟ میری 18ویں پوزیشن. 18ویں. تو کریڈٹ کس کو دینا چاہیں گی بالخصوص آج کے مقابلے کے حوالے سے؟ دراصل میری اسکولنگ بنجوسا ویلی سے ہوئی ہے، اور میں اپنا سارا کریڈٹ ان ٹیچرس کو اور پرنسپل کو دینا چاہتی ہوں، اور میرے پیرنٹس کو، میرے فادر کو اسپیشلی دینا چاہتی ہوں، کیونکہ ہم لوگ کافی دور ایریا سے ہم لوگ بنجوسا ٹریول کر رہے تھے. پھلجڑی بہت دور ہے، اور ہمارے بابا صبح سویرے ہمیں چھوڑنے جایا کرتے تھے. تو باقی جہاں تک اسکول کا تعلق ہے تو ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے میری اس پوزیشن میں. میرا پہلا ٹیلنٹ ہنٹ تھا جو میں یہاں پہ دے رہی ہوں، اور میرے کچھ ساتھیوں نے بھی دیا تھا، وہ راولا کوٹ دیا تھا، لیکن ان کی بیڈ لک تھی کہ اس طرح کے جو مقابلہ جات ہیں بالخصوص آپ کے ٹیلنٹ کو نکھارنے کے لیے، اس کو ایک بہترین موقع فراہم کرنے کے لیے جو ادارے اس طرح کے ٹیلنٹ ہنٹ کا انتخاب کرتے ہیں، انعقاد کرتے ہیں، کیسا لگا؟ اور اس طرح کے مقابلے ہونے چاہیے؟ جی بالکل ہونا چاہیے. اس سے آپ کی سیلف اسسمنٹ ہوتی ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کتنے قابل ہیں، آپ کی قابلیت کیا ہے. تو کرنا چاہیے. دراصل ہمارے باقی انٹرنیشنل لیولس پہ ہمارے آئی کیٹس اور کیٹس، کینگرو وغیرہ کمپٹیشنز ہوتے تھے، لیکن اس طرح کا کمپٹیشن پہلی بار میں نے بھی دیا، اور ہونے چاہیے ایسے. دراصل ناظرین کرام، میرے ساتھ وہ اسٹوڈنٹ موجود ہے جس نے 7th کلاس سے ٹیلنٹ ہنٹ مقابلوں میں حصہ لینا شروع کیا تھا، اور آج اسٹار سائنس کالج ہجیرہ میں جو میٹرک لیول، جو میٹرک کے بچے امتحان دے کے پاس ہو چکے ہیں، ان کا آج ٹیلنٹ ہنٹ 2025 تھا. اور رباب افراز وہ بچی ہیں جو پچھلے 3-4 سالوں سے لگاتار کوئی ٹیلنٹ ہنٹ ایسا نہیں تھا جس کو اس نے چھوڑا ہو. آج یہ 2nd پوزیشن پہ اتنے بڑے مقابلے میں حصہ لیا اور 2ری پوزیشن آئی. بات کرنا چاہوں گا. السلام علیکم رباب. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کو مبارک پوچھنا چاہوں گا، آج کی پوزیشن، اپریسیشن ایوارڈ، ٹرافی اور پھر انعام، کریڈٹ کس کو دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرنا چاہوں گی کہ سب اسی کا کرم ہے. میں خود بذات خود کچھ بھی نہیں ہوں. اس کے بعد میرے پیرنٹس جن نے مجھے اس قابل بنایا ہے کہ میں اس اسٹیج پہ آ کے کھڑی ہو کے پہلے تو ٹیلنٹ ہنٹ دے سکوں اور یہاں پہ آ کے بات کر سکوں. اس کے بعد میرے پرنسپل سر طارق محمود، ڈاکٹر طارق محمود، اور میرا کالج محمدن سائنس کالج، ان نے مجھے بہت کچھ دیا. انہوں نے بہت سپورٹ کیا مجھے پچھلے 2 سالوں میں. تو میں انہوں نے مجھے اتنا سپورٹ کیا کہ میں کچھ نہیں سے آج یہاں پہ آ گئی ہوں. اچھا بیٹا، جب بچے میٹرک کر لیتے ہیں تو ان کا انتخاب مختلف اداروں کا ہوتا ہے. مستقبل کا آپ کا کیا پروگرام ہے؟ آپ نے کریڈٹ تو محمدن کالج کو دیا، آج اپریسیشن ایوارڈ، انعام اور سارا کچھ، اگلا یعنی مستقبل کا آپ کا پلان کیا؟ آپ اپنی جو ایجوکیشن ہے اس کو کنٹینیو رکھیں گی اسی ادارے میں یا ادارہ چینج کریں گی؟ جی الحمدللہ، میں محمدن سائنس کالج میں سے میں نے 9th اور 10th کیا، میٹریکولیشن لیول میں نے ادھر سے کیا. تو اب میں FSC میں بھی محمدن میں ایڈمیشن لے چکی ہوں الحمدللہ. یعنی آپ کی بہترین چوائس محمدن ہی ہے؟ جی بالکل. اچھا، تو فائنلی کیا کہنا چاہیں گی آج کا یہ جو ایکسپیرینس تھا اسٹار سائنس کالج ہجیرہ کا جو ٹیلنٹ ہنٹ؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ سر اشفاق بہت اچھے انسان ہیں. میں ان سے بہت انسپائرڈ ہوں میں، کیونکہ انہوں نے کبھی ان کی ٹرانسپیرنسی پہ ہمیں کوئی شک نہیں ہے. کبھی ہم یہ سوچ نہیں سکتے کہ یہاں پہ چیٹنگ ہو سکتی ہے، یا ہمیں کبھی اس طرح کا خیال آیا ہی نہیں ہے.
اس کے علاوہ کہ اس طرح کے کمپٹیشن جیسے کہ سر اشفاق کا کہنا ہے کہ انہوں نے اسٹارٹ کیے تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمیں ایک پلیٹ فارم ملتا ہے جہاں پہ ہم اپنی ایبلٹیز کو دکھا سکتے ہیں کہ ہم کیا ہیں, ہمارے اندر کیا کیا ہڈن پوٹینشیلز ہیں. السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. کتنی پوزیشن آئی آپ کی, اور آج کی یہ جو پوزیشن ہے اس کا کریڈٹ آپ کس کو دینا چاہیں گے؟ جی الحمدللہ, میں پہلے اللہ تعالیٰ کا بہت لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے مجھے اس قابل بنایا کہ آج میں ادھر آئی اور میں نے ٹیلنٹ ہنٹ میں حصہ لیا اور میری 16 پوزیشن ہے. اور سب سے پہلے یہ کریڈٹ جاتا ہے میرے پیرنٹس کو اور بالخصوص اسٹار سائنس کالج ہجیرہ کے اسٹاف کو, جنہوں نے مجھے اس قابل بنایا کہ آج میں نے 16 پوزیشن حاصل. اچھا, کیسا ایکسپیرینس رہا آج کا یہ جو ٹیلنٹ ہنٹ تھا؟ جی میں 2 سال سے اسٹار سائنس کالج ہجیرہ کا حصہ ہوں اور میں نے اس سے پہلے بھی ٹیلنٹ ہنٹ دیے, اور اسٹار کالج ہمیشہ سے ایسے ہی بہترین انتظام کر کے بچوں کو موقع دے رہا کہ وہ اپنے ٹیلنٹ کو آزمائیں, تو بہت ہی اچھا ایکسپیرینس رہا میرے. ناظرین کرام, میرے ساتھ اس وقت ایک ایسے ٹیچر موجود ہیں جو لاہور سے, جس یونیورسٹی سے انہوں نے اپنی ایجوکیشن مکمل کی, تعلق ان کا لاہور سے ہے, اور لاہور وہ شہر ہے, وہ سٹی ہے جو کالجوں کا, جو ایجوکیشن کا ہب کہا جاتا ہے. وہاں سے یہ دور دراز علاقے کو چھوڑ کے ہجیرہ میں, یہاں اسٹار سائنس کالج ہجیرہ میں اپنی تعلیمی سرگرمیاں, اپنی تعلیمی خدمات سارے انجام دے رہے ہیں. میری مراد محترم بصیر صاحب. بصیر صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. کیا کہنا چاہیں گے؟ اسٹار سائنس کالج ہجیرہ میں آپ پچھلے کئی ماہ سے اپنی تعلیمی خدمات سارے انجام دے رہے ہیں, کیسا ایکسپیرینس رہا, اور بالخصوص اسٹار سائنس کالج ہجیرہ کے اسٹوڈنٹس کو آپ نے کیسا پایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے اس قابل سمجھا کہ بندہ ناچیز کو یہ انٹرویو کا موقع دیا. جو آپ کا سوال ہے کہ لاہور سے یہاں پہ تشریف لانا, یہ بیسیکلی اشفاق صاحب کی محبتوں کا ممنون ہے کہ وہ بیسیکلی وہاں سے مجھے یہاں پہ لائے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ یہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, یہاں کا جو ایجوکیشن کلچر ہے, یہاں پہ جو کمپٹیشن کی فضا ہے, وہ میرا خیال ہے کہ ایک بہترین ہیلدی فضا ہے. مختلف ادارے ہیں تو اس میں ہر ادارہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے. اسٹار کالج میں میرا جو ایکسپیرینس ہے الحمدللہ وہ اب تک بہت اچھا رہا ہے, کیونکہ یہاں کے جو طالب علم ہیں وہ اسٹڈی بھی کرتے ہیں, ساتھ میں ایک اور جو انہوں نے اسپیشل چیز جو میں نے یہاں پہ نوٹ کی ہے, یہاں پہ احترام کا فیکٹر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اچھا سر, پنجاب کے اسٹوڈنٹس کو بھی آپ نے پڑھایا ہوگا اور آزاد کشمیر کے اسٹوڈنٹ کو بھی آپ پڑھا رہے ہیں پچھلے کئی ماہ سے, ڈفرینس کیا پایا؟ پنجاب کے اسٹوڈنٹس کے پاس اپرچونیٹیز بہت ہوتی ہیں, تو ایک ہے, دوسری ہے, تیسری ہے. یہاں پہ لمیٹڈ اپرچونیٹیز کے ساتھ بچے کی محنت زیادہ ہے. تو میں نے دیکھا ہے جتنے بھی کامیاب بچے ہوئے ہیں ان ساروں کی وہ اپنی محنت کے بل بوتے پہ ہوئے ہیں. تو وجہ کیا ہے؟ فیسلٹیز نہ ہونا, موقع کا ہونا, اور اس سے فائدہ اٹھانا الگ بات ہے. موقع نہ ہو یا کم ہو, تو اس وجہ سے میں کریڈٹ دوں گا یہاں کے اسٹوڈنٹس کو. تو وہ بھی اپنے اسٹوڈنٹس ہیں, ان کو کافی اچھا ان کے ساتھ بھی رہا ہے. تو یہاں کے اسٹوڈنٹ اوبیڈینٹ بھی ہیں, ساتھ میں محنتی بہت ہے. کہ پورا جو کشمیر ہے, اور کشمیر کے بعد اگر ہم ضلع پونچھ پہ آ جائیں تو اسٹار سائنس کالج ایسا پہلا کالج ہے جس نے سب سے پہلے اسٹارز میں مطلب ٹیلنٹ ہنٹ کا آغاز کیا تھا. اور ٹیلنٹ ہنٹ جو ہوتے ہیں تو یہ بچوں کو مطلب اپنے ٹیلنٹ ظاہر کرنے کا موقع دیتے ہیں. تو اس طرح سب سے پہلے ایسا اسٹارز نے کیا. اس کے بعد جب باقی کالجز نے بھی ایسا مطلب دیکھ کے ایسا کیا, تو جو بچے تھے ان کو اپنا ٹیلنٹ ظاہر کرنے کا موقع ملا, اور اس طرح سے بہت سے مقابلے کا رجحان پیدا ہوا. جی, اس طرح ان کے اندر رجحان بھی پیدا ہوا, اور وہ چاہتے تھے کہ اب مطلب اسٹوڈنٹس انڈیپینڈنٹ ہیں. وہ مطلب یہ بات کہتے ہیں کہ وہ ہر جگہ پہ جا کے مقابلے میں حصہ لیں. پہلے ایسا کچھ نہیں ہوتا تھا, تو پھر اسٹوڈنٹس کا بس اپنی کلاس تک اور اپنی کلاس سے پھر اسکول تک ہی ان کا مائنڈ بنا ہوا تھا. لیکن اب انہیں پتہ ہے کہ ہم مقابلوں میں جائیں گے, تو مقابلوں میں پوزیشن لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے, بس آپ وہاں پہ جا کے آپ نے پارٹیسپیٹ کیا, یہی آپ کی سب سے بڑی اچیومنٹ ہے. السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. اسٹار سائنس کالج ہجیرہ, پچھلے 1 سال سے آپ یہاں اپنی ایجوکیشن جاری رکھے ہوئے ہیں, کیسا ایکسپیرینس رہا اسٹار سائنس کالج ہجیرہ کا, اور بالخصوص جو آج کا یہ جو ٹیلنٹ ہنٹ مقابلہ تھا, اس طرح کے جو مقابلہ جات ہیں اس سے آپ کو کیا بینیفٹ ملتا؟ سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ پچھلے 1 سال سے جو میں اسٹار سائنس کالج کے ساتھ ہوں, تو یہ میرا ایکسپیرینس بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہے. یہ ہوتا ہے کہ اسکول لیول سے کالج لیول میں جانے میں تھوڑی سی دشواری ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کو, لیکن یہاں کا اتنا اچھا فرینڈلی انوائرمنٹ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو فیل ہی نہیں ہوتا کہ وہ کسی اور کالج میں ہیں یا گھر سے دور ہیں. اور اسی کے ساتھ اسٹار سائنس کالج کے ساتھ میں اسٹار ہاسٹل کی بھی بات کرنا چاہوں گی کہ اسٹار ہاسٹل جو ہے اس میں بھی ایک بہت فرینڈلی انوائرمنٹ دیا جاتا ہے, اور وہاں پہ جو پرنسپل ہیں ہمارے وہ بچوں کے ساتھ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں اور ان کی ہر پرابلم جو ہے سالو کرتے ہیں. اور یہ نہیں ہے کہ ان پہ غصہ یا اس طرح کی کوئی بات ہوتی ہے, وہاں پہ ان کی باتوں کو غور سے سنا جاتا ہے اور پھر ان کا حل
किया जाता है। इसके अलावा जो आज का ये जो टैलेंट हंट परफॉर्म हुआ है, इसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगी कि ये बच्चों के जो टैलेंट है, ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा फर्स्ट पोजीशन ही ले, लेकिन जो पार्टिसिपेशन होती है, पार्टिसिपेशन मैटर करती है। जो बच्चा पार्टिसिपेट करता है तो उसको इंकरेजमेंट मिलती है कि मैं कुछ कर सकता हूँ, तो फिर उसके अलावा वो आगे जाके भी परफॉर्म करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत अच्छी अचीवमेंट है स्टार साइंस कॉलेज की कि वो ऐसे टेस्ट परफॉर्म करवाता है, और इसमें हमारी स्टार्स की फैकल्टी का भी बहुत बड़ा रोल है। नाज़रीन कराम, मेरे साथ इस वक्त एक ऐसी पर्सनैलिटी मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ मीडिया से है, यानी सहाफ़त, जर्नलिज़म से। नाज़रीन कराम, पहली मरतबा तारीख़ में ये हजीरा शहर, हजीरा सिटी में स्टार साइंस कॉलेज हजीरा में तशरीफ़ लाए मोहतरम ज़ाहिर महमूद साहब। ज़ाहिर महमूद साहब उर्दू पॉइंट के साथ बहुत अरसा काम करते रहे और आज कल आज़ाद मीडिया डिजिटल ग्रुप के साथ ये बतौर एंकर पर्सन काम करते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। हजीरा आज़ाद कश्मीर, स्टार साइंस कॉलेज हजीरा और बिलखसूस पुंछ सेक्टर पे आज आप मौजूद हैं। सबसे पहले स्टार साइंस कॉलेज का पूछना चाहूँगा, एक्सपीरियंस कैसा रहा? किसी भी तालीमी इदारे में आपका ये पहला विज़िट है बिलखसूस आज़ाद कश्मीर में, तो इस वाले से क्या कहेंगे, और फिर आज़ाद कश्मीर आपको कैसा लगा? बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका, आपने मुझे अपने यहाँ जो है वो इनवाइट किया इस बात करने के लिए। मुझे बड़ा अच्छा लगा आज़ाद कश्मीर आके। 3-4 दफ़ा पहले भी आ चुका हूँ, मगर इस साइड पे हजीरा पुंछ सेक्टर वाली साइड पे मैं फ़र्स्ट टाइम आया हूँ। कल मैंने वो जो पुंछ सेक्टर है जहाँ पे LOC है वो भी देखी है, और रात मैंने देवी गली में गुजारी है, वहाँ पे बड़ा अच्छा मौसम था। हाँ, तो ठंड हुआ, बहुत ठंड थी, मैं तो मतलब कांपना शुरू हो गया। फिर मैंने वो अपना अपर शपर लिया। रात को हम वहाँ जाने से पहले कुछ देर स्टार्स कॉलेज में अशफाक मलिक साहब के पास बैठे रहे, जो प्रिंसिपल हैं, तो उन्होंने बताया जी कि हम यहाँ पे बच्चों की बाकायदा टेस्ट सीरीज़ भी लेते हैं, उनके लिए जो हमारे टेस्ट तैयार होते हैं वो पूरा एक सेंट्रलाइज सिस्टम है। पाकिस्तान से भी जो निज़ाम आता है वो भी इधर भी वही चलता है जो लाहौर में चल रहा है, जो इस्लामाबाद में चल रहा है। मैं आपको यहाँ रोकूंगा। आपने अपनी स्पीच के दौरान भी कहा कि जब जिस यूनिवर्सिटी में, यानी गवर्नमेंट कॉलेज में मैं एजुकेशन हासिल कर रहा था, वहाँ पे जब हम मुख्तलिफ अकेडमीज़ का जिक्र करते थे तो स्टार्स की अकेडमी ये प्रायोरिटी बेस पे होती थी। तो आज स्टार कॉलेज में और यहाँ जो आपने बच्चों के टैलेंट को देखा, कैसा लगा आपको? मुझे बड़ी खुशी हुई और बड़ी हैरानी हुई। ज़ाहिर सी बात है, लाहौर में भी स्टार्स का एक नाम और मकाम है, और वही सारा सेटअप उन्होंने यहाँ हजीरा में आके लगाया। और जब मुझे फ़र्स्ट टाइम पता चला अपने दोस्त अब्दुल बसीर से कि यहाँ पे हजीरा में भी स्टार्स अकेडमी और कॉलेज बन चुका है, तो मुझे बड़ी खुशी हुई। यू नो, बीइंग अ ह्यूमन, इंसान होने के नाते हमें जब भी दूर दराज जो पेरिफ्रीज़ में इलाके हैं जहाँ तक रसाई या मवासलात का निज़ाम अच्छा नहीं है, जब हम वहाँ पर देखते हैं कि सहूलियात अच्छे से अच्छी मिल रही है तो खुशी होती है ज़ाती तौर पर कि वहाँ के बच्चों को भी पढ़ने का मौका मिलेगा। फिर मैंने कुछ बच्चों से भी बातें की हैं। एक बच्ची जो है वो बड़ी मुस्कुराती हुई आई और मैंने उससे पूछा कि आप क्या बनना चाहती हैं, तो उसने कहा जी कि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी करना चाहती हूँ। तो मैं हैरान रह गया कि यार, अमूमी तासर तो यही है ना जी कि कश्मीर के पहाड़ों में रहने वालों को क्या पता होगा। वो बच्ची बजाय डॉक्टर इंजीनियर बनने के वो चार्टर्ड अकाउंटेंसी का ख्वाब देख रही है। उसने बड़ा ही इंस्पायर किया मुझे। और भी बच्चियाँ माशाल्लाह वो कोई किताबें ख़रीदना चाह रही हैं, और यहाँ पे टैलेंट हंट प्रोग्राम है, बच्चियों ने भरपूर शिरकत की और इनाम भी जीते हैं। लड़के भी थे ऑब्वियसली, बट मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि हजीरा में और इस तरह के इदारे का कायम होना, LOC पे, और फिर लोगों का शौकिया उसमें शरीक होना, एक भरपूर एक्टिविटी थी और सारा दिन हमने यहाँ पे बिताया है। बहुत खुशी हुई है इनसे बात करके, इन लोगों के जज्बे देख के, इन लोगों की मेहमान नवाजी देख के, इन लोगों की खुश अखलाकी देख के, खुश मिजाजी आप सब की। ऑब्वियसली आज़ाद कश्मीर के लोग हमेशा पुरअमन रहने के और वो क्या कहते हैं बकाए बहमी के जो है वो कायल हैं, और इल्म दोस्त, किताब दोस्त, और कभी भी हमें ख़तरा नहीं महसूस हुआ। गो के कुछ छोटी मोटी चीज़ें शायद होंगी, लेकिन इसके बावजूद दिलों में नफरत नहीं है। मोहब्बत करने वाले लोग हैं, वेलकम करने वाले लोग हैं, मेहमान नवाज़। अच्छा सर, पूछना चाहूँगा, आज का कश्मीर पाकिस्तान इंडिया की कशीदगी, जंगी जुनून, एक दूसरे को धमकियाँ, आप LOC पे आए हुए हैं, तो यहाँ का माहौल, यहाँ का एटमॉस्फेयर देख के आपको कैसा लगा? क्या आने वाले दिनों में ये कशीदगी बढ़ सकती है बतौर साफ़ी, बतौर मीडिया पर्सन, बतौर एंकर पर्सन? देखिए, इन सारी चीज़ों से अलावा बीइंग अ ह्यूमन, इंसान होने के नाते मैं तो कभी जंग के हामी नहीं हूँ, और होना भी नहीं चाहिए। इसमें दोनों का जो है वो नुकसान है। लेकिन अगर एक मुल्क जो है वो जुनूनियत का शिकार हो जाए और वो खामखा खुद पसंदी और वो एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके, झूठे ऑपरेशन करके, बगैर तहकीकात के इल्ज़ाम लगा दे, बगैर तहकीकात से मेरे में बेगैरती वाला लफ्ज़ भी आ गया कि वो भी उसका भी मुजाहरा कर रहा है, झूठा इल्ज़ाम लगा रहा है, पूरी
دنیا میں پروپیگنڈا کر رہا ہے تو پھر اس کا جواب دینا تو آتا ہے نا. پاک افواج اور مطلب پاکستان حکومت جو ہے وہ ان تمام معاملات کو بڑے بہترین طریقے سے دیکھ رہی. اگر انہوں نے کسی بھی قسم کی بدماشی یا آگے بڑھنے کی کوشش کی یا جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی تو ہمیں پورا یقین اور اعتماد ہے کہ پاک فوج اور پاکستانی حکومت یہ سب مل کے ان کو بھرپور جواب دیں گے. پاکستانی عوام ان کے شانہ بشانہ اور خاص طور پہ کشمیری وہ ان کے میں بلکہ لوگوں سے مل رہا ہوں کئی سالوں سے قربانیاں دے رہے ہیں. پہلے بھی جو آزاد کشمیر جموں سے الگ ہوا تو اس میں نے سنا یہاں پہ کہ سدنوتی کے بہت سارے قبائل دوسرے کشمیری لوگ لڑے اور انہوں نے بڑا جو ہے وہ بہادری کا مظاہرہ کیا. تو وہ لوگ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, عوام مل کے انشاءاللہ شکست دیں گے. اور آپ دیکھیے کہ پاکستان میں اس وقت جو ہے نا وہ میمز اڑائی جا رہی ہے کہ فلاں اتر پردیش کے عثمان وزار صاحب سے جو ہے وہ سی ایم بن جائیں گے, ایسے ہوگا ویسے ہوگا, وہ ہماری جو کیا کہتے ہیں پراپرٹی ہے وہ وہاں پہ دلی میں ہوگی. وہ کیوں اتنے اعتماد سے طنز کر رہے ہیں یا میمز بنا رہے ہیں؟ کیونکہ انہیں یقین ہے کہ ان کی جو پاک فوج ہے, ان کے جو پاک عوام ہیں, جو ان کی حکومت ہے, وہ تینوں مل کے بھرپور جواب دیں گے. اور اگر وہ کسی قسم کی آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو منہ کی کھا کے جائے گا واپس. تھینک یو, بہت شکریہ. ناظرین کرام, آج آپ نے اسٹار سائنس کالج ہجیرہ کے اس پلیٹ فارم سے یہ جو پیچھے پینا فلیکس لگا ہوا ہے, اس پینا فلیکس پہ کھڑے ہو کے اس کے سامنے ہم یہ میسیج دے رہے ہیں انڈیا کو کہ انڈیا یہ نہ سوچے کہ وہ کشمیر کو ہڑپ کر لے گا یا پاکستان پہ کوئی جنگ مسلط کر کے وہ جیتنے کی کوشش کرے گا, بلکہ اسے 2019 یاد ہے جب ابھی نندن کو یہاں اس کشمیر کی بارڈر پہ جب لوگوں نے اور پہلے عوام نے اور پھر پاکستان آرمی نے جس طرح دبوچا تھا اور جس طرح اس کی مہمان نوازی کر کے اس کو ہندوستان پہنچایا تھا, اسی طرح کی اب بھی اس کو شکست بھی ہوگی اور اسی طرح کا جواب بھی ملے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.